السلام علیکم، آپ کے اپنے بھائی کا چینل ایم ایس رحمان کا ویلکم. آج ہم ایکسپلور کرنے جا رہے ہیں سمارٹ سٹی سری نگر کو. بنے رہے. یہ جی نمائش گھر سری نگر کے پاس میں جا رہے ہیں. سو ڈیولپمنٹ تو دکھ رہی ہے, خیر آگے دیکھتے ہیں. بنے رہیے اس ویڈیو میں ہمارے ساتھ اینڈ تک. سو آج آپ کو ایکسپلور کر کے دکھاتے ہیں سمارٹ سٹی کچھ حد تک لگ رہی ہے. کچھ حد تک لگ رہا ہے. او بھائی کوئی وی آئی پی جا رہا ہے بھائی سب تک. سری نگر اسمارٹ سٹی پروجیکٹ ایل جی صاحب نے اس کو اناگریٹ کیا تھا ابھی ریسنٹلی جب G20 ہوا تھا. یہاں پہ آ کے لگ رہا ہے سب کچھ اویلیبل ہے واقعی اسمارٹ سٹی پروجیکٹ. جسٹ پول آف ویو کے ایگزٹ سائڈ پہ پڑتا ہے. سو ہمیں یہاں پہ جا کے اندر جا کے ان کی چائے چکن پیتی کے ساتھ ہمیں ایک پراٹھا بھی منگایا. کافی اچھا لگا ہمیں یہاں آ کے. اسمارٹ سٹی کا جو اتنا چرچا چل رہا تھا وہ صرف یہ سب ویو, باقی کچھ نہیں ہے خاص. بس اتنا ہی ہے یہاں پہ اسپیشل. لو جی ہمارا رینپ اپ اسٹارٹ ہو گیا. سو اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ نائٹ میں. ہم یہ ایک مطلب پارک کے بالکل قریب سے جا رہے ہیں. ویسے کیا خوبصورت. گنڈا گھر کے بالکل قریب ہم پہنچ گئے. اتنا فیل یہاں پہ آ رہا ہے نا, اتنا خوبصورت اس کو بنایا اس بار. اکبر کیا خوبصورت ہے بھائی, یہ دیکھو سامنے ڈل. اور درگاہ جانے کے لیے ہم نے یہاں سے سائیکل بک کی اور ہم سائیکل بک کرتے ہوئے ڈائریکٹ یونیورسٹی پہنچ گئے. سر میرے بھائی صاحب بہت تیز دوڑ آ رہے ہیں سائیکل کی وجہ سے. 30 روپے سے آگے نہیں جانے. ہم نے اس طرح سے اپنے قدم دیکھنے کو ملے مجھے وہ سب سے اچھا جو کمیونیکیشن سینٹر لگا ہے ہمیں ایسا اتنا اٹریکٹ ہو رہا ہے. یہ جو G20 کا ٹیگ اوپر لگا ہے اسے پتا چلتا ہے. یہ جو لائبریری ابھی ہم جا رہے ہیں.
से देखते हैं भाई, माशाल्लाह कितनी खूबसूरत मस्जिद है ये अंदर से। बाहर देखने में बहुत बड़ी दिखती है, बट अगर आप मस्जिद का पोर्शन देखेंगे तो छोटा सा स्पेस है यहाँ पे अंदर। खैर यहाँ पे पानी पी सकते हैं आप, ठंडा पानी एकदम। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए।